برادران ملت اسلامی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ منقبت کا کچھ شعر سماعت ہوا۔ جہاں میں حکمرانی ہے امام احمد رضا خان کی، جہاں میں حکمرانی ہے امام احمد رضا خان کی، جہاں میں حکمرانی ہے امام احمد رضا خان کی، جہاں میں حکمرانی ہے امام احمد رضا خان کی، جہاں میں حکمرانی ہے امام احمد رضا خان کی، بریلی راجدھانی ہے، بریلی راجدھانی ہے امام احمد رضا خان کی، بریلی راجدھانی ہے امام احمد رضا خان کی۔ رضا کا صدقہ کھاتے ہیں، رضا کے گن بھی گاتے ہیں، رضا کا صدقہ کھاتے ہیں، رضا کے گن بھی گاتے ہیں، رضا کا صدقہ کھاتے ہیں، رضا کے گن بھی گاتے ہیں، رضا کا صدقہ کھاتے ہیں، رضا کے گن بھی گاتے ہیں، رضا کا صدقہ کھاتے ہیں، رضا کے گن بھی گاتے ہیں، مکمل زندگانی ہے، مکمل زندگانی ہے امام احمد رضا خان کی، مکمل زندگانی ہے امام احمد رضا خان کی۔ بٹھایا ایک سید کو رضا نے اپنی کاندھے پر، بٹھایا ایک سید کو رضا نے اپنی کاندھے پر، بٹھایا ایک سید کو رضا نے اپنی کاندھے پر، بٹھایا ایک سید کو رضا نے اپنی کاندھے پر، بٹھایا ایک سید کو رضا نے اپنی کاندھے پر، انوکھی انوکھی یہ کہانی ہے، انوکھی یہ کہانی ہے امام احمد رضا خان کی، انوکھی یہ کہانی ہے امام احمد رضا خان کی، جہاں میں حکمرانی ہے امام احمد رضا خان کی، جہاں میں حکمرانی ہے امام احمد رضا خان۔ اور مقتا کا شعر سماعت فرمائیں۔ کیا ایمان کو تازہ تجدد دین کو دی ہے، کیا ایمان کو تازہ تجدد دین کو دی ہے، کیا ایمان کو تازہ تجدد دین کو دی ہے، کیا ایمان کو تازہ تجدد دین کو دی ہے، کو تازہ تجدد دین کو دی ہے، تصدق مہربانی ہے، تصدق مہربانی ہے
امام احمد رضا خان کی تصدق میں ہی ربانی ہے، امام احمد رضا خان کی جہاں میں حکمرانی ہے، امام احمد رضا خان